اسرار بیماری سے ہزاروں افراد متاثر. کراچی میں ہزاروں مریضوں کے پر اسرار بیماری میں مبتلا ہونے اور وبائی صورت اختیار کرنے کے بعد محکمہ صحت جاگ گیا. وزیر صحت نے ملیر میں ایمرجنسی نافذ کر دی. ٹیم اور بیماری کی تشخیص کے لیے نمونے اکٹھے کر لیے. ملیر میں پھیلے پر اسرار افراد کو اپنا شکار بنا ڈالا. میڈیا کی نشاندہی پر بھی آخر محکمہ صحت حرکت میں آیا. وزیر صحت سندھ ڈاکٹر سکندر مہندرو سعود آباد اسپتال پہنچے. علاقے میں ایمرجنسی نافذ کرنے کی ہدایت کر دی. ان کا کہنا ہے کہ وائرس کی تشخیص میں وقت لگتا ہے. مریضوں کے خون کے نمونے لیبورٹری ٹیسٹ کے لیے بھیج دیے گئے ہیں. علاقے میں بیماری پھیلی تو خوف و ہراس پھیل گیا, جبکہ مریضوں نے اسپتال میں سہولیات ناکافی ہونے کا شکوہ کیا. ادھر مریضوں کے خون کے نمونے لینے کے بعد ملیریا اور ڈینگی کنٹرول پروگرام کے عملے نے سندھ گورنمنٹ ہسپتال سعود آباد کی رہائشی کالونی سے بھی پانی کے نمونے اکٹھے کر لیے ہیں. وزیر صحت سندھ نے تمام ٹاؤن ہیلتھ افسران کو اپنے اپنے ٹاؤن سے 4 سے 5 ڈاکٹرز مریض کے سرکاری اسپتال میں تعینات کرنے اور وبا پر کنٹرول تک عملے کا مریض اسپتال میں رہنے کی ہدایت کر دی ہے. ماہرین کے مطابق بیماری کی تشخیص میں 4 سے 5 روز لگ سکتے ہیں. سندھ گورنمنٹ اسپتال کے ڈاکٹر شوکت کا کہنا ہے کہ وزیر صحت کے حکم پر اسپتال میں ادویات کی قلت دور ہو گئی ہے.